रहमान। मक्का मुकरमा के गिरदनवा में जो मुक़द्दस मकामात हैं या मक्का मुकरमा में हैं, उन पर आप हज़रात के सामने ज़रूरी मालूमात शेयर करना चाहूँगा। तो इनको शेयर करने से पहले इतनी बात ज़िक्र करना चाहता हूँ कि जिन हज़रात ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी कर लीजिए, ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। अब आते हैं सबसे पहले बैतुल्लाह शरीफ की तरफ। बैतुल्लाह शरीफ अल्लाह ताला का घर है जिसका हज और तवाफ़ किया जाता है। इसको काबा भी कहते हैं, खाना काबा भी कहा जाता है। ये पहला घर है जो अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान के लिए ज़मीन पर बनाया। जैसा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ताला का पहला घर जो लोगों के लिए मुकर्रर किया गया वही है जो मक्का मुकरमा में है, जो तमाम दुनिया के लिए बरकत व हदायत वाला है। ये सूरत आले इमरान के अंदर अल्लाह ताला का ज़िक्र मौजूद है। बैतुल्लाह मस्जिद हराम के कल्ब में वाक़ है और क़यामत तक यही मुसलमानों का किबला है। बैतुल्लाह की ऊंचाई के बारे में 14 मीटर है और इसकी चौड़ाई हर तरफ से कम व बेश 12 मीटर बनती है। हतीम ये दरअसल बैतुल्लाह ही का हिस्सा है, लेकिन कुरैश मक्का के पास हलाल माल मैसर न होने की वजह से उन्होंने तामीर काबा के वक्त यह हिस्सा छोड़कर बैतुल्लाह की तामीर की थी। हतीम की ऊंचाई 30 इंच और चौड़ाई 1.5 मीटर यानी 4.9 फिट बनती है। मेज़ाब रहमत बैतुल्लाह की छत से हतीम की तरफ बारिश के पानी के गिरने की जगह पर नाला नस्ब है, उसको मेज़ाब रहमत कहा जाता है। हिजर अस्वद कीमती पत्थरों में से एक पत्थर है। हिजर अस्वद जन्नत से उतरा हुआ पत्थर है जो कि दूध से ज़्यादा सफ़ेद था, लेकिन लोगों के गुनाहों ने इसे स्याह कर दिया। हिजर अस्वद के इस्तिलाम से ही तवाफ़ शुरू किया जाता है और इसी पर ख़त्म किया जाता है। ये खाना काबा के जनूब मशरकी दीवार में नस्ब है और ये 2.5 फुट के दायरे के अंदर नस्ब किया गया है जो चांदी का बना हुआ है। इस्तिलाम किसे कहते हैं? हिजर अस्वद का बोसा लेना या इसकी तरफ दोनों हाथों से या दाएं हाथ से इशारा करना, ये इस्तिलाम कहलाता है। मुल्तज़म ये क्या है? इसका माना है चमटने की जगह। हिजर अस्वद और बैतुल्लाह के दरवाज़े के दरमियान 2.5 गज के करीब काबा की दीवार का जो हिस्सा है वो मुल्तज़िम कहलाता है। रुकन यमानी बैतुल्लाह के तीसरे कोने को रुकन यमानी कहते हैं। रुकन यमानी को छूना गुनाहों को मिटाता है। रुकन यमानी पर 70 फरिश्ते मुकर्रर हैं। जो शख्स वहाँ जाकर ये दुआ पढ़े, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार, तो वो सब फरिश्ते आमीन कहते हैं, यानी या अल्लाह इस शख्स की दुआ कबूल फरमा। मकाम इब्राहीम ये एक पत्थर है जिस पर खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबा को तामीर किया था। इस पत्थर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशानात हैं। ये काबा के सामने एक जालीदार शीशे के छोटे से कुब्बा में महफूज है जिसके अतराफ में पीतल की खुशनुमा जाली नस्ब है। मस्जिद हराम मुसलमानों की सबसे बड़ी मस्जिद मस्जिद हराम मुक़द्दस शहर मक्का मुकरमा के वास्ते में वाक़ है। मस्जिद हराम के दरमियान में बैतुल्लाह है। दुनिया में सबसे पहली मस्जिद मस्जिद हराम है। जैसा कि हदीस में है कि हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ज़मीन में सबसे पहली कौन सी मस्जिद बनाई गई, तो हुज़ूर ने इरशाद फरमाया मस्जिद हराम। फिर फरमाते हैं मैंने पूछा कि इसके बाद कौन सी, तो हुज़ूर ने इरशाद फरमाया मस्जिद अक्सा। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मैंने पूछा कि दोनों के दरमियान कितने वक्त का फ़र्क है, तो हुज़ूर ने इरशाद फरमाया 40 साल का। मस्जिद हराम में एक नमाज का सवाब 1 लाख नमाजों के सवाब के बराबर है। सफ़ा व मरवा 2 पहाड़ियाँ थीं। सफ़ा व मरवा के दरमियान हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने अपने प्यारे बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के लिए पानी की तलाश में 7 चक्कर लगाए थे, और जहाँ मर्द थोड़ा तेज़ चलते हैं, ये उस ज़माने में सफ़ा व मरवा पहाड़ियों के दरमियान एक वादी थी जहाँ से इनका बेटा नज़र नहीं आता था, लिहाजा वो इस वादी में थोड़ा तेज़ दौड़ी थी।
حضرت حاجرہ کی اس عظیم قربانی کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما کر قیامت تک آنے والے تمام مرد حاجیوں کو اس جگہ تھوڑا تیز چلنے کی تعلیم دی، لیکن شریعت اسلامیہ نے صنف نازک کے جسم کی نزاکت کو مد نظر رکھ کر اس کو صرف مردوں کے لیے سنت قرار دیا۔ سائی کا ہر چکر تقریباً 395 میٹر لمبا ہے، یعنی 7 چکر کی مسافت تقریباً 3.25 کلومیٹر بنتی ہے۔ کوئی صفا پر ہی آپ نے اعلانیہ دعوت کا آغاز کیا تھا۔ شاب ابی طالب کوئی ابو قبیس اور کوئی خندمہ کے درمیان ایک درہ ہے، جس میں ایک گھاٹی تھی، جس میں آپ نے اپنے اصحاب کے ساتھ 7 نبوی سے 10 نبوی تک پناہ لی تھی۔ دار ارقم ابتدائی اسلام میں دعوت و تبلیغ کے لیے ارقم بن ابی ارقم مخزومی کا گھر، جو کہ کوئی صفا کے قریب تھا، تو وہاں پر دعوت و تبلیغ کے لیے اسے مخصوص کیا گیا تھا۔ اسے دار ارقم کے نام کے ساتھ یاد کیا جاتا ہے۔ مینا اور جمرات۔ مینا مکہ مکرمہ کے مشرق میں 5 کلومیٹر کے فاصلے پر دو طرفہ پہاڑوں کے درمیان ایک بہت بڑا میدان ہے۔ حجاج کرام 8 ذی الحجہ کو اور اسی طرح 11، 12 اور 13 ذی الحجہ کو مینا میں قیام فرماتے ہیں۔ مینا میں ایک مسجد ہے جسے مسجد خیف کہا جاتا ہے۔ مینا ہی میں قربان گاہ ہے جہاں حجاج کرام قربانیاں کرتے ہیں۔ عرفات مینا سے تقریباً 14 کلومیٹر جبکہ مکہ مکرمہ سے 25 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے۔ میدان عرفات کے شروع میں مسجد نمرہ نامی ایک بہت بڑی مسجد ہے، جس میں زوال کے فوراً بعد خطبہ ہوتا ہے، پھر ایک اذان اور 2 اقامت سے ظہر اور عصر کی نمازیں باجماعت ادا ہوتی ہیں۔ اس جگہ پر حضور نے خطبہ دیا تھا، جو خطبہ حجۃ الوداع کے نام سے معروف ہے۔ مینا و مزدلفہ حدود حرم کے اندر، جبکہ عرفات کا میدان یہ حدود حرم سے باہر ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں حج کا سب سے اہم رکن ادا ہوتا ہے، جس کے متعلق حضور نے ارشاد فرمایا کہ وقوف عرفہ ہی حج ہے۔ مزدلفہ 9 ذی الحجہ کو غروب آفتاب کے بعد حجاج کرام عرفات سے مزدلفہ آ کر عشاء کے وقت میں مغرب اور عشاء کی نمازیں ادا کرتے ہیں، یہاں رات کو قیام فرماتے ہیں اور نماز فجر کے بعد قبلہ رخ ہو کر دعائیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ۔ جب تم عرفات سے واپس ہو کر مزدلفہ آؤ تو یہاں مشعر حرام کے پاس اللہ کے ذکر میں مشغول رہو۔ اس جگہ ایک مسجد بنی ہے جس کو مسجد مشعر حرام کہتے ہیں۔ مزدلفہ مینا سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ وادی مخصر مینا اور مزدلفہ کے درمیان میں ایک وادی ہے جس کو وادی مخصر کہتے ہیں۔ یہاں پر حضور کی تعلیمات کے مطابق گزرتے وقت تھوڑا تیز چل کر گزرا جاتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے ابرہہ بادشاہ کے لشکر کو تباہ کیا تھا۔ جمرات یہ مینا میں 3 مشہور مقام ہے جہاں اب دیوار کی شکل میں بڑے بڑے ستون بنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم، حضور کے طریقہ کار اور حضرت ابراہیم کی اتباع میں ان 3 جگہوں پر کنکریاں ماری جاتی ہیں۔ ان میں سے مسجد خیف کے قریب ہے، اسے جمرہ اولا کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد بیج والا جمرہ کو جمرہ وسطیٰ اور اس کے بعد مکہ مکرمہ کی طرف آخری جمرہ کو جمرہ عقبہ یا جمرہ کبریٰ کہا جاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شیطان نے ان 3 مقامات پر بہکانے کی کوشش کی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان 3 مقامات پر شیطان کو کنکریاں ماری تھی۔ رمی یعنی جمرات پر کنکریاں مارنا حج کے واجبات میں سے ہے۔ 10ویں، 11ویں اور 12ویں ذی الحجہ کو رمی کرنا ہر حاجی کے لیے ضروری ہے۔ 13ویں ذی الحجہ کو رمی اختیاری ہے۔ غار سور یہ غار جبل سور کی چوٹی کے پاس ہے۔ یہ پہاڑ مکہ سے 4.5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور غار 1 میل کی چڑھائی پر واقع ہے۔ حضور نے مکہ مکرمہ ہجرت کے وقت اسی غار میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ 3 دن قیام فرمایا تھا۔ غار حرا یہاں قرآن کریم نازل ہونا شروع ہوا تھا۔ سورۃ اقرا کی ابتدائی چند آیات اسی غار میں نازل ہوئی تھیں۔ یہ غار جبل نور پر واقع ہے۔ یہ پہاڑ مکہ مکرمہ سے مینا جانے والے عام راستے پر مسجد حرام سے تقریباً 3 میل کی دوری پر واقع ہے۔
اس کی اونچائی تقریباً 2000 فٹ بنتی ہے۔ جبل رحمت میدان عرفات کے پاس جبل رحمت ہے۔ جنت معلیٰ یہ مکہ مکرمہ کا قبرستان ہے۔ صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین اور اولیاء اللہ مدفون ہیں۔ حضور کی جائے پیدائش سوق اللیل میں حضرت عبداللہ کے گھر میں آپ کی پیدائش ہوئی، جو مکہ کے پہلو میں واقع ہے۔ دار الندوہ وہ قصی بن کلاب نے حرم کے ساتھ تعمیر کیا تھا، جہاں آج کل باب زیادات ہے۔ قریش کے قبائل عام معاملات میں مشاورت کے لیے اس مقام پر یعنی دار الندوہ میں جمع ہوتے تھے۔ یہ مکہ مکرمہ کے قرب و جوار میں یا مکہ مکرمہ میں مقامات مقدسہ تھے، جن کے متعلق آپ حضرات کے سامنے میں نے ذکر کیا، اور جن حضرات تک یہ ویڈیو پہنچی کوشش کریں کہ اسے سبسکرائب کرنے کی، تاکہ آپ کو اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ جزاکم اللہ۔